अस्सलामुअलैकुम। जेमिनाई यानी बुर्जोज़ा। आज हम एक ऐसे फल्कियाती मरहले के बारे में बात करेंगे जो आपकी ज़हनी सलाहियतों, माली हालात और ज़ाती तरक्की के लिए फैसला कुन होगा। ये वक्त सिर्फ मामूली सरगर्मियों का नहीं, बल्कि आपकी ज़िंदगी के बड़े फैसलों और कामयाबियों के लिए एक सुनहरी मौका है। इस वक्त आप अपनी जहानत, फैसला साजी और क़ियादाना सलाहियतों को इस्तेमाल करते हुए अपने ग्रुप या ख़ानदान की रहनुमाई कर सकते हैं और उनके लिए मुस्बत माहौल पैदा कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि आप ऐसी कीमती मालूमात से हमेशा मुस्तफ़ीद होते रहें। अब आते हैं पहले बाब की तरफ। इस हफ्ते 22 सितंबर से 28 सितंबर तक का वक्त जोज़ा के लिए बहुत अहम है। 21 और 22 सितंबर की दरमियानी रात को सूरज ग्रहण होगा और ये इस वक्त के अहम फल्कियाती वाक़यात में से एक है। इसके साथ ही 7 सितंबर को चांद ग्रहण के असरात भी अभी जारी हैं और दोनों की मुश्तरका तवानाई आपके जज्बात में कुछ हलचल पैदा कर सकती है। इसी दौरान 22 सितंबर को नया चांद भी नमूदार होगा और मार्स 2 साल बाद आपके लिए छठे ज़ाविये पर आएगा, जो एक बड़ी खुशखबरी है। ये वक्त आपके लिए मुतअद्दिद मौक़े लेकर आएगा। सूरज जब 22 सितंबर को आपके 5वें ज़ाविये पर पहुंचेगा, तो ये आपके फैसलों, आला तालीम, नए मुआहिदों और माली मौक़े के लिए साज़गार होगा। इस दौरान आप अपने ख़ानदान की ज़िम्मेदारियों को बेहतरीन अंदाज में निभा सकेंगे, वसाइल में इजाफ़ा करेंगे और अपनी संजीदगी व बालग नज़री को बढ़ा सकेंगे। ये मरहला आपकी समाजी हैसियत और एहतराम को भी बढ़ाएगा और आप अपने अजीज़ व अकारिब में एक मिसाल बनेंगे। नया चांद आपके लिए सुकून और आसाइश लेकर आएगा। ये सुकून दो तरह से महसूस होगा, एक जज्बाती इत्मीनान और दूसरा ज़िंदगी की सहूलतें, जैसे बेहतर रिहाइश, आरामदेह माहौल और जदीद आलात या दीगर ज़रूरियात जो आपकी ज़िंदगी को आसान बनाएं। ये वक्त आपको ये समझने का मौका देता है कि किस तरह आप अपने माली और ज़ाती वसाइल को मुनज़्ज़म करके ज़्यादा सुकून और खुशहाली हासिल कर सकते हैं। मार्स की पोजीशन इस वक्त आपके छठे ज़ाविये पर है, जो आपकी जिस्मानी सेहत, काम करने की सलाहियत, फैसला साजी, मुकाबला करने की ताकत और क़ियादाना सलाहियतों को बढ़ा रहा है। 2023 में ये असर शुरू हुआ, 2024 में गायब रहा और अब 2025 में दोबारा नमूदार हुआ है। इसका मतलब है कि आप अपने ज़हनी और जिस्मानी वसाइल को इस्तेमाल करते हुए पेचीदा माली या कानूनी मसाइल को हल कर सकते हैं, अपने कारोबारी या सरमायाकारी के मंसूबों को आगे बढ़ा सकते हैं और अपनी पेशा वराना और ज़ाती ज़िंदगी में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। आप इस वक्त अपनी ज़हनी महारतों, जिस्मानी ताकत और तजर्बे का भरपूर इस्तेमाल करके न सिर्फ अपने लिए बल्कि अपने ग्रुप और ख़ानदान के लिए भी मुस्बत नताइज हासिल कर सकते हैं। ये वक्त आपके लिए नए मौक़े खोलेगा और 7 हफ्तों के दौरान आपकी माली और ज़ाती तरक्की में नुमाया इजाफा करेगा। इस दौरान जो भी मुश्किलात या चैलेंजेस आएँ, वो आपकी ताकत और हिकमत से हल हो जाएंगी। ये फल्कियाती असरात आपको खुद पर एतमाद और फैसले करने की सलाहियत अता करेंगे। आपकी तवज्जो अहम और फ़ायदेमंद कामों पर मरकूज़ रहेगी और आपकी मेहनत की कदर आपके ख़ानदान, दोस्तों और कोलीग्स के दरमियान महसूस की जाएगी। इस दौरान अपने अंदर नज़्म व दब्त पैदा करें, वक्त की कीमत समझें और अपनी तवानाई को मुस्बत और फ़ायदेमंद कामों में लगाएं। अब हम दूसरे बाब की तरफ आते हैं। जैसा कि पहले बाब में बयान किया गया, 22 सितंबर से शुरू होने वाले ये फल्कियाती असरात जोज़ा के लिए न सिर्फ ज़ाती बल्कि पेशा वराना ज़िंदगी में भी अहम मौक़े लेकर आएंगे। इस दौरान आपकी ज़हानत, क़ियादाना सलाहियत और फ़ैसला साजी की ताकत अपने उरूज पर होगी और आप इस वक्त अपने लिए और अपने ग्रुप के लिए बड़े मुस्बत नताइज हासिल कर सकते हैं। मार्स की पोजीशन आपके छठे ज़ाविये पर आपकी जिस्मानी और ज़हनी तवानाई को बढ़ा रही है। इसका मतलब है कि आप अपनी सेहत और काम करने की कारकर्दगी पर ज़्यादा तवज्जो दे सकेंगे। ये वक्त आपको अपनी जिस्मानी ताकत, बर्दाश्त और ज़हनी सलाहियत को इस्तेमाल करने का बेहतरीन मौका दे रहा है। आप अपनी पेशा वाराना ज़िम्मेदारियों को बेहतर अंदाज में निभाएंगे, अपनी मुलाजमत या कारोबार में नए मौक़े तलाश करेंगे और अपनी काबिलियत का भरपूर इस्तेमाल करेंगे। इस दौरान आपको अपनी माली सूरत हाल पर ख़ास तवज्जो देनी होगी। आपके पास सरमायाकारी के नए मौक़े आएंगे और आप अपनी माली आज़ादी के लिए ऐसे फ़ैसले कर सकेंगे जो मुस्तक़बिल में आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हों। रियल एस्टेट, स्टॉक एक्सचेंज, कीमती धातें और दीगर सरमायाकारी के मौक़े आपके लिए खुले हैं और इनमें हिकमत
اور سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا آپ کے لیے بہترین نتائج لے آئے گا۔ نیا چاند آپ کے لیے سکون اور آسائش لے کر آئے گا۔ یہ نہ صرف جذباتی اطمینان دے گا بلکہ آپ کی زندگی میں راحت اور سہولت کے بھی مواقع پیدا کرے گا۔ گھر کی آرائش، آرام دہ ماحول اور جدید سہولتیں آپ کے لیے دستیاب ہوں گی۔ آپ اپنی زندگی میں توازن قائم رکھیں گے اور اپنے خاندان کے ساتھ بہترین تعلقات قائم کریں گے۔ اس وقت آپ کی سماجی حیثیت میں بھی اضافہ ہوگا اور آپ اپنے عزیز و اقارب میں احترام اور محبت محسوس کریں گے۔ یہ فلکیاتی اثرات آپ کو اپنی زندگی میں نظم و ضبط اور فوکس پیدا کرنے کی ترغیب دیں گی۔ آپ کو سمجھنا ہوگا کہ وقت کی قیمت اور اپنی توانائی کا درست استعمال آپ کی کامیابی کے سب سے اہم عوامل ہیں۔ غیر ضروری سرگرمیوں، زیادہ سونے یا غیر مفید دوستوں کے ساتھ وقت ضائع کرنے سے گریز کریں۔ اس وقت آپ کے لیے 7 ہفتے کے دوران نئے راستے کھلیں گے اور اگر آپ پوری توجہ اور محنت کے ساتھ اپنے مقصد پر کام کریں گے تو آپ کی مادی اور ذاتی ترقی یقینی ہے۔ اس دوران آپ کی شخصیت میں ایک نئی توانائی اور جذبہ پیدا ہوگا جو آپ کے اندرونی حوصلے کو بڑھائے گا۔ آپ اپنے فیصلوں میں زیادہ پختگی، استقامت اور اعتماد کے ساتھ آگے بڑھیں گے اور یہ آپ کے ہر عمل میں نظر آئے گا۔ آپ نہ صرف اپنے کام میں بلکہ اپنے روزمرہ کے تعلقات میں بھی بہتر فیصلے کرنے کی صلاحیت حاصل کریں گی۔ یہ وقت آپ کے لیے انتہائی اہم ہے کیونکہ آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ ہر فیصلہ زندگی کی سمت بدلنے کی طاقت رکھتا ہے اور آپ کے منتخب کیے ہوئے راستے آپ کی کامیابی اور سکون کی بنیاد قائم کریں گے۔ آپ اپنے ساتھیوں، دوستوں اور خاندان کے ساتھ ایک مضبوط اتحاد قائم کریں گے۔ آپ کے تعلقات میں ہم آہنگی پیدا ہوگی اور لوگ آپ کی سنجیدگی، مہارت اور ایمانداری کو دیکھ کر آپ کے لیے احترام اور اعتماد کا جذبہ محسوس کریں گے۔ آپ کا معاشرتی دائرہ وسیع ہوگا اور آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کے لیے ایک مثال قائم کریں گے، چاہے وہ دوست ہوں، ساتھی ہوں یا عزیز و اقارب۔ آپ کی شخصیت میں پختگی اور وقار کی جھلک نظر آئے گی جو دوسروں کے دلوں میں آپ کی عزت اور قدر بڑھائے گی۔ اس وقت آپ کی ذہنی مہارتیں اور سوچنے سمجھنے کی صلاحیت اپنے عروج پر ہوں گی۔ آپ پیچیدہ مسائل کو آسانی سے حل کرنے کے قابل ہوں گے، چاہے وہ پیشہ ورانہ ہوں یا ذاتی زندگی سے متعلق۔ آپ اپنے تجزیاتی ذہن اور حکمت عملی کا استعمال کر کے اپنے لیے بہترین مواقع پیدا کریں گے اور مشکلات کو ایک نئے زاویے سے دیکھ سکیں گے۔ آپ کی قیادانہ صلاحیتیں ابھر کر سامنے آئیں گی اور آپ اپنے گروپ یا ٹیم کے لیے رہنمائی فراہم کریں گے، مثبت ماحول قائم کریں گے اور سب کو مشترکہ مقصد کی طرف لے جائیں گے۔ یہ وقت نہ صرف آپ کی ذاتی ترقی کے لیے اہم ہے بلکہ مالی استحکام اور سماجی حیثیت کے لیے بھی سنہری مواقع لے کر آیا ہے۔ آپ کے کام کی اہمیت بڑھے گی، آپ کی محنت کے نتائج واضح ہوں گے اور آپ کے ارد گرد کے لوگ آپ کی کامیابیوں کو دیکھ کر متاثر ہوں گے۔ آپ کی لگن، مہارت اور مستقل مزاجی آپ کے لیے نئے دروازے کھولے گی اور آپ اپنی زندگی میں حقیقی سکون اور خوشحالی محسوس کریں گے۔ ساتھیوں، دوستوں اور خاندان کے ساتھ آپ کے تعلقات مضبوط ہوں گے۔ آپ اپنے جذبات کو بہتر طور پر کنٹرول کریں گے اور دوسروں کے جذبات کو سمجھنے کی صلاحیت رکھیں گی۔ یہ وقت آپ کے لیے ایدال ہے کہ آپ اپنے تعلقات میں ہم آہنگی اور محبت پیدا کریں اور اپنے عزیزوں کے ساتھ پائیدار رشتے قائم کریں۔ آپ کی سنجیدگی اور عقل مندی آپ کو دوسروں کے لیے ایک رہنما بنائے گی اور لوگ آپ کے تجربے اور مشورے کو اہمیت دیں گے۔ اس وقت آپ کی سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ اپنے وقت اور توانائی کو درست سمت میں لگائیں۔ اپنے مقصد پر فوکس رکھیں، غیر ضروری سرگرمیوں سے گریز کریں اور ہر کام میں بہترین کارکردگی دکھائیں۔ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ غیر ضروری مشغلیات، فضول وقت ضائع کرنے والی سرگرمیاں اور غیر مفید رشتے آپ کی ترقی میں رکاوٹ ڈال سکتے ہیں۔ آپ کے لیے بہترین موقع یہ ہے کہ آپ اپنی توانائی کو مثبت اور فائدہ مند راستوں پر لگائیں اور اپنے مالی، ذاتی اور سماجی مقصد کے حصول کے لیے بھرپور محنت کریں۔ یہ وقت آپ کی شخصیت کی پختگی، ذہنی قوت اور جذباتی استقامت کو بڑھانے کا ہے۔ آپ کی محنت، مستقل مزاجی اور دانش مندی آپ کے لیے نئے مواقع پیدا کرے گی اور آپ اپنی زندگی میں سکون، خوشحالی اور کامیابی محسوس کریں گے۔ آپ اپنے فیصلے مستحکم، منطقی اور بامقصد انداز میں کریں گے اور اس کے ذریعے آپ کے ارد گرد کا ماحول بھی خوشگوار، ہم آہنگ اور مثبت رہے گا۔ آخر میں، یہ فلکیاتی اور مالی اثرات آپ کے لیے نئے راستے کھولیں گے۔ آپ کی شخصیت میں نیا جذبہ پیدا ہوگا،
آپ کے فیصلے زیادہ پختگی اور اعتماد کے ساتھ ہوں گے اور آپ اپنی زندگی میں ہم آہنگی، سکون اور ترقی برقرار رکھیں گے۔ یہ وقت آپ کے لیے مالی آزادی، پرسنل ترقی اور سماجی احترام کے مواقع فراہم کرے گا۔ سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ آپ اور آپ کے دوست بھی اس قیمتی معلومات سے مستفید ہوتے رہیں۔ اللہ آپ کی زندگی میں برکت دے اور آپ کی محنت کو کامیابیوں میں تبدیل کر دے۔